बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम इस्लामिक टीचर के प्यारे दोस्तों, आपने कभी ठंडे दिमाग से सोचा कि आखिर वो क्या वजह है कि दिन रात मेहनत के बावजूद आपका रिस्क मुट्ठी में रेत की तरह फिसल जाता है और घर से बीमारियां या लड़ाइयां जाने का नाम नहीं लेती। खबरदार, जब आप रात को सो रहे होते हैं तो आपके बिस्तर के नीचे और सरहाने कुछ ऐसा हो रहा होता है जिसका आपको इल्म नहीं, और वही आपकी नाकामी की असल वजह है। आज मैं आपके हाथ में एक ऐसा कदीम राज देने लगा हूं जिसमें सिर्फ एक गिलास पानी और आपके किचन में मौजूद एक मामूली सी चीज आपकी किस्मत की बंदिशों को हमेशा के लिए काट सकती है। आखिर वो कौन सा ऐसा अमल है जिसे करने के बाद रातों रात हालात बदलना शुरू हो जाते हैं? चलिए इस राज से पर्दा उठाते हैं। वो सादा सा पानी जो आप रोजाना पीते हैं, अगर उसे खास वक्त पर एक खास तरतीब और रूहानी तरीके से इस्तेमाल किया जाए तो वो आपकी किस्मत की लकीरों में छुपी हुई गर्द को धो सकता है। ये बात मैं हवा में नहीं कर रहा, बल्कि ये वो कदीम राज है जो सदियों से सीना बसीना औलिया और बुजुर्गों के जरिए हम तक पहुंचा है। जरा एक लम्हे के लिए रुक कर सोचें, जब रात का सन्नाटा छा जाता है और दुनिया सो रही होती है तो उस वक्त आपके इर्द गिर्द क्या हो रहा होता है? ये वो वक्त है जब इंसान का दिमाग और रूह सबसे ज्यादा कमजोर और हसास कैफियत में होते हैं। यही वो लम्हा है जब मनफी ताकतें, बुरे ख्यालात, वसवसे और अल्लाह ना करे जादू या नजर बद के असरात इंसान पर सबसे ज्यादा हमलावर होते हैं। लेकिन घबराए नहीं, क्योंकि आज मैं आपको एक ऐसा नायाब अमल बताने जा रहा हूं जो आपकी रातों को मजबूत हिसार में ले लेगा और आपकी सुबह को रोशन बना देगा। यह अमल इतना आसान है कि शायद आप सोचें कि क्या वाकई इतनी छोटी सी चीज में इतना बड़ा असर छुपा हो सकता है। पानी अल्लाह की वो अजीम नेमत है जिसमें जज्ब करने की सलाहियत कायनात की हर दूसरी चीज से ज्यादा होती है। आज की जदीद साइंस भी वाटर मेमोरी के नाम से ये मानती है कि हमारे बुजुर्ग तो सदियों से ये कहते आ रहे हैं कि पानी पर जो पढ़ा जाए पानी वैसी ही तासीर पकड़ लेता है। तो अब आपने क्या करना है? जब आप रात को सोने के लिए अपने बिस्तर पर जाएं तो सबसे पहले वुजू कर लें, क्योंकि वुजू इंसान के गिर्द नूर का हाला बना देता है। उसके बाद एक साफ बर्तन लें, बेहतर है कि वो कांच या मिट्टी का हो। उसमें पानी भरें और उसे अपने सरहाने की तरफ रख दें। याद रहे ये पानी आपके सर के करीब होना चाहिए, क्योंकि सोते वक्त आपके दिमाग से निकलने वाली लहरें सीधा उस पानी पर असर डालती हैं। अब उस पानी के साथ बैठ जाएं और दुनिया की सारी फिक्र, परेशानी, कर्ज का बोझ, दुश्मन का खौफ सब भुलाकर सिर्फ उस जात को याद करें जो हर चीज पर कादिर है। फिर निहायत आजिज़ी और यकीन के साथ धीमी आवाज में या दिल ही दिल में सिर्फ 30 मरतबा ये मुबारक अल्फाज अदा करें, या रब्बना, या रब्बना, या रब्बना, या फिर या रब्बी, या रब्बी, या रब्बी। इन अल्फाज में जो मिठास और पुकार है वो बयान से बाहर है। जब आप या रब्बना कहते हैं तो गोया आप उसे अपना मालिक मानकर मदद के लिए पुकार रहे होते हैं। जब आप ये 30 मरतबा पढ़ रहे हों तो अपना मुंह पानी की तरफ रखें और तसव्वुर करें कि आपके मुंह से निकलने वाली हर दुआ, हर हर्फ एक नूर बनकर उस पानी में घुल रहा है। वो पानी अब सिर्फ पानी नहीं रहा, बल्कि अल्लाह के नाम की बरकत से एक शिफा बन चुका है, एक ऐसी ढाल बन चुका है जो पूरी रात आपकी हिफाजत करेगी। उसके बाद पानी को ढक दें और बिस्मिल्लाह पढ़कर सो जाएं। अब समझें कि पानी सरहाने क्यों रखा। मेरे तजुर्बे में ये बात बारहा आई है कि सोते वक्त इंसान के दिमाग से जो मनफी लहरें निकलती हैं, ये पानी उन्हें मकनातीस की तरह जज्ब कर लेता है। जब आप सुबह उठेंगे तो महसूस करेंगे कि आपका जहन बिल्कुल हल्का है, जैसे किसी ने सर से बोझ उतार दिया हो। लेकिन असल जादू सुबह शुरू होता है। जब आप सुबह उठें तो सबसे पहले अल्लाह का शुक्र अदा करें और फिर उस बर्तन में से थोड़ा सा पानी बिस्मिल्लाह पढ़कर पी लें। ये पानी आपके अंदर की घबराहट, बेचैनी, वसवसे और अगर कोई जादू टोना या खुराक के जरिए दी गई कोई नापाक चीज है तो उसके असर को काटना शुरू कर देगा। मैं अपने बरसों के तजुर्बे की बुनियाद पर कह रहा हूं कि जिन लोगों ने इस पानी को सुबह पिया है उन्होंने बताया कि उन्हें ऐसी ताकत महसूस हुई जैसे वो अंदर से धुल गए हों। उनका गुस्सा खत्म हो गया और चेहरे पर नूर आने लगा। अब बाकी बचे हुए पानी को घर के चारों कोनों में छिड़कना है। घर के कोने वो जगह होती हैं जहां तवानाई रुकती है। आपने देखा होगा कि कचरा या गर्द भी कोनों में ही जमा होती है। बिल्कुल उसी तरह घर में आने वाली मनफी तवानाई, नजर बद के असरात या झगड़े की नहुसत अक्सर घर के कोनों में डेरे डाल लेती है। जब आप या रब्बना और या रब्बी के दम किए हुए पानी को उन कोनों में छिड़कते हैं तो वहां मौजूद हर किस्म की बदसूरत नहुसत जलकर राख हो जाती है और घर का माहौल इतना पुरसुकून हो जाता है जैसे आप जन्नत के बाग में बैठे हों। इस अमल के फायदे गिनती से बाहर हैं। रात में आने वाले मसाइल खत्म हो जाते हैं। वो लोग जो रात को डरते हैं या जिन्हें बुरे ख्वाब आते हैं उनके लिए आब हयात है।
زندگی خوشحال رہتی ہے کیونکہ جس گھر میں اللہ کا نام گونجتا ہے وہاں رزق بارش کی طرح برستا ہے۔ گھر میں آپس کی لڑائیاں، میاں بیوی کے جھگڑے اور اولاد کی نافرمانیاں محبت میں بدل جاتی ہیں۔ معاشرے میں عزت میں اضافہ ہوتا ہے، لوگ آپ کی طرف کھینچے چلے آتے ہیں۔ نیند سکون سے آتی ہے اور گھر سے جادو نظر بد ہمیشہ کے لیے اپنا بستر گول کر لیتے ہیں۔ اسلامک ٹیچر کے دوستوں، میں نے جس کو بھی یہ عمل بتایا اس کو بہت فائدہ ملا۔ میں آپ کو ایک واقعہ سناتا ہوں۔ میرے پاس ایک صاحب آئے، ان کا نام احمد تھا۔ وہ بہت پریشان تھے۔ کہنے لگے کہ مولانا صاحب، میں دن رات محنت کرتا ہوں لیکن میرے ہاتھ میں کچھ نہیں ٹھہرتا۔ گھر میں روز لڑائیاں ہوتی ہیں اور رات کو نیند نہیں آتی۔ میں نے انہیں یہی پانی والا عمل بتایا اور کہا کہ 30 دن مسلسل کرو۔ ٹھیک 21 دن بعد وہ میرے پاس آئے۔ ان کے چہرے پر عجیب سی چمک تھی۔ کہنے لگے اللہ کی قسم میری زندگی بدل گئی۔ گھر میں امن ہے، کاروبار میں برکت ہو رہی ہے اور رات کو گہری نیند آتی ہے۔ لیکن کیا صرف پانی کافی ہے؟ جی ہاں، پانی جہاں آپ کی حفاظت کرتا ہے وہاں ایک اور عمل ہے جو آپ کی کامیابی پر مہر لگا دیتا ہے۔ آپ نے چھوٹی الائچی یا لونگ لینی ہے۔ جی ہاں، وہی لونگ اور الائچی جو ہمارے کچن میں موجود ہوتی ہے۔ لونگ اور الائچی میں قدرتی طور پر ایسی خوشبو ہے جو بدروحوں اور شیطانی اثرات کو ناپسند ہے۔ رات کو سونے سے پہلے 2 یا 3 الائچی یا لونگ لیں اور اسے صاف کاغذ یا کپڑے میں باندھ لیں۔ اب اس پوٹلی کو ہاتھ میں پکڑ کر وہی یا ربنا یا ربی چند بار پڑھیں اور دل میں نیت کریں کہ اے اللہ، اس کی برکت سے میری تمام بندشیں ختم فرما دے۔ اس کے بعد اس پوٹلی کو اپنے سرہانے کے نیچے یا گدے کے نیچے رکھ کر سو جائیں۔ رات بھر یہ لونگ یا الائچی ایک روحانی پہرے دار کا کام کرتی ہیں۔ اگر آپ پر کوئی جادو ہے یا آپ کے رزق پر کوئی بندش ہے تو یہ عمل اس بندش کو ایسے کاٹتا ہے جیسے قینچی کپڑے کو کاٹتی ہے۔ صبح جب آپ اٹھیں تو بستر کے نیچے سے وہ الائچی یا لونگ نکالیں، اسے پھینکنا نہیں ہے بلکہ صبح کے کھانے میں، چاہے وہ چائے ہو، سالن ہو یا کوئی میٹھی چیز، اس میں یہ الائچی یا لونگ ڈال کر کھا لینا ہے۔ بزرگ فرماتے ہیں کہ جب آپ اسے کھاتے ہیں تو وہ نور اور دعا جو اس میں جذب ہوتی تھی وہ آپ کے خون میں شامل ہو جاتی ہے۔ اس عمل سے زندگی میں راحت رہتی ہے، بے چینی ختم ہو جاتی ہے اور ہر کام میں کامیابی ملتی ہے۔ ذرا سوچیں کہ اگر آپ یہ دونوں عمل اکٹھے شروع کر دیں تو آپ کی زندگی میں کتنا بڑا انقلاب آ سکتا ہے۔ ایک طرف پانی آپ کے گھر کو پاک کر رہا ہے، دوسری طرف الائچی آپ کے مقدر کی رکاوٹوں کو توڑ رہی ہے۔ میں نے کئی ایسے لوگوں کو دیکھا ہے جو مایوسی میں ڈوبے تھے، لیکن جب انہوں نے یہ 2 کام شروع کیے تو چند دنوں میں ان کی دنیا بدل گئی۔ ایک اور واقعہ سنیں۔ ایک بہن تھی فاطمہ، انہوں نے مجھ سے رابطہ کیا۔ ان کے گھر میں پچھلے 5 سال سے کوئی رشتہ نہیں ٹھہر رہا تھا۔ میں نے انہیں یہ دونوں عمل بتائے اور کہا کہ یقین کے ساتھ کرو۔ انہوں نے 40 دن مسلسل یہ عمل کیا۔ 15 دن میں انہیں خواب میں صاف پانی دکھائی دیا۔ پھر ایک بزرگ نے خواب میں کہا کہ بیٹی تمہارا وقت آ گیا ہے۔ سچ میں 2 ماہ میں ان کا رشتہ ایک اچھے گھرانے میں ہو گیا۔ یاد رکھیں، اعمال کی سب سے بڑی شرط یقین ہے۔ اگر آپ شک کے ساتھ کریں گے تو فائدہ نہ ہوگا، لیکن اگر یقین کے ساتھ کریں گے کہ میرا رب ان الفاظ کی لاج رکھے گا تو پہاڑ بھی آپ کا راستہ نہیں روک سکیں گے۔ جب آپ یہ عمل شروع کرتے ہیں تو کچھ نشانیاں ظاہر ہوتی ہیں۔ اکثر لوگ بتاتے ہیں کہ دوسرے یا تیسرے دن انہیں خواب میں صاف پانی بہتا نظر آتا ہے یا وہ کسی تاریک عمارت سے نکل کر روشنی میں آ جاتے ہیں۔ اگر آپ کو ایسا خواب آئے تو سمجھیں کہ آپ کا عمل قبول ہو چکا ہے۔ کبھی شروع میں ڈرانے خواب بھی آ سکتے ہیں، گھبرانا نہیں۔ یہ اس بات کا ثبوت ہے کہ منفی طاقتیں نکلنے کے لیے پھڑ پھڑا رہی ہیں۔ یا ربنا کے الفاظ بہت طاقتور ہیں۔ یہ وہ الفاظ ہیں جو حضرت آدم علیہ السلام نے ادا کیے تھے۔ یہ توبہ کے الفاظ ہیں، عاجزی کے الفاظ ہیں۔ جب آپ رات کے سناٹے میں یا ربنا کہتے ہیں تو آپ اپنے رب کو پیغام دیتے ہیں کہ اے میرے پالنے والے، میں تھک چکا ہوں، اب صرف تیرا سہارا ہے۔ اللہ کو عاجزی سے بڑھ کر کوئی چیز پسند نہیں۔ جب بندہ اس کے سامنے جھکتا ہے تو اللہ کی رحمت اسے سمیٹ لیتی ہے۔ جو اللہ کے سامنے جھکتا ہے، اللہ زمانے کو اس کے سامنے جھکا دیتا ہے۔ لوگ آپ کی عزت کرنے پر مجبور ہو جائیں گے۔ آپ کی باتوں میں ایسی مٹھاس اور وزن آ جائے گا کہ پتھر دل بھی موم ہو جائیں گے۔ یہ سب اس پانی اور اس وظیفے کی برکت ہے۔ تو آج ہی سے یہ عمل شروع کر دیں، یقین کے ساتھ، محبت کے ساتھ، اور پھر دیکھیں کہ آپ کی زندگی کیسے بدلتی ہے۔ اللہ آپ کو اس عمل کی توفیق عطا فرمائے اور آپ کی زندگی میں خوشحالی، سکون اور برکت نازل فرمائے، آمین۔ آخر میں آپ سے گزارش ہے کہ ہم نے ہر وظیفے کے آخر میں دعا رکھی ہے، آپ اس دعا میں لازمی شرکت کریں اور اپنا نام اس ویڈیو کے آخر میں لکھیں۔ انشاءاللہ اس دعا میں شامل ہو کر ہمیں امید ہے کہ اللہ پاک آپ کی ہر تمنا اور حاجت کو ضرور پوری فرمائے گا۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت
अला इब्राहीम व अला आल इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। इस्लामिक टीचर के प्यारे दोस्तों, आज हम अल्लाह के दरबार में अपने दिल की पुकार लेकर हाजिर हैं। अल्लाह आपकी दुआएं कबूल फरमाए। या अरहमुर राहिमीन, या रब्बुल आलमीन, ऐ सारी कायनात के शहंशाह, ऐ मखलूक को पालने वाले, ऐ जिंदगी मौत का फैसला करने वाले, ऐ आसमानों और ज़मीन के मालिक, ऐ पहाड़ों और समंदरों के मालिक, ऐ इंसानों और जिनों के माबूद, ऐ अर्श अज़ीम के मालिक, ऐ फरिश्तों के माबूद, ऐ इज्जत और जिल्लतों के मालिक, ऐ बीमारों को शिफा देने वाले, ऐ बादशाहों के बादशाह, ऐ अल्लाह हम तेरे गुनाहगार बंदे हैं, तेरे खताकार बंदे हैं। हमारे गुनाहों को मुआफ फरमा, हमारी खताओं को मुआफ फरमा। ऐ अल्लाह हम अपने अगले पिछले सगीरा कबीरा सभी गुनाहों, खताओं, नाफरमानियों की मुआफ़ी मांगते हैं। ऐ अल्लाह तू करीम है, अपने गुनाहों से तौबा करते हैं, हमारी तौबा कबूल फरमा। ऐ मेरे मौला, आज हम तुझसे फरियाद कर रहे हैं, हमारी फरियाद को सुन ले। ऐ अल्लाह पाक, हम तेरे मानने वाले बंदे बंदियां, तेरे गुलाम, तेरे नौकर, तेरी बांदियां, तेरी नौकरानियां, हम सब तेरी मोहब्बत के मोहताज हैं, तेरी रहमत के मोहताज हैं। हमें मुआफ फरमा दे मेरे मालिक, हमें मुआफ फरमा दे, हमें मुआफ फरमा दे, हम पे रहमत फरमा दे। ऐ अल्लाह पाक, हमें ऐसी जिंदगी ना मिले जिसमें रोज गुनाह ही गुनाह बढ़े और मौत पर हम रुसवा हो जाए। मेरे मालिक, हमें ऐसी जिंदगी अता फरमा कि आने वाला हर लम्हा तेरी रज़ा में बढ़ रहा है। या अल्लाह पाक, हम तेरे बन रहे हैं और तू हमारा बन जा। ऐ मेरे मौला, तूने हर इंसान के अंदर मोहब्बत का जज्बा रखा है। या अल्लाह पाक, ये जज्बा अपने लिए कबूल कर ले, हमें अपनी मोहब्बत दे दे, हमें अपने हबीब की मोहब्बत दे दे। ऐ मौला, वो मोहब्बतें जो तुझे नापसंद हैं वो हमारे दिलों से निकाल दे, और जो तुझे पसंद है उनसे हमारे दिलों को रोशन फरमा दे। ऐ मेरे अल्लाह, जिंदगी गुजर गई गफलतों में, या अल्लाह ऐसा दिल लेकर मरना नहीं चाहते जो तुझसे ना आशना हो, ऐसी आंख लेकर मरना नहीं चाहते जो तेरे लिए आंसू ना बहाए, ऐसे कान लेकर मरना नहीं चाहते जो तेरे कुरान के नगमे से ना आशना हो, ऐसा सीना लेकर मरना नहीं चाहते जो तेरी मोहब्बत से खाली हो। ऐ हमारे रब, क्या करें, कोशिश तो बहुत की है लेकिन ना हो सका। आज हम मुआफ़ी मांगते हैं, हम तौबा करते हैं, हम बड़े कमज़ोर हैं। ऐ मेरे आका, हमने तेरी मोहब्बत को चाहा लेकिन कर ना सके, तेरे हबीब की मोहब्बत को चाहा लेकिन कर ना सके, तेरे कुरान की मोहब्बत को चाहा लेकिन कर ना सके, तेरे लिए रातों को उठकर रोना चाहा लेकिन ना हो सका, इस दिल को तेरे लिए खास करना चाहा लेकिन ना हो सका। या अल्लाह, ये सब हमारे हाथों से बेकाबू हो गया, हमारा दिल औरों का होता चला गया। ऐ मेरे आका, जिंदगी तो हाथ से निकल रही है और मौत करीब आ रही है। ऐ मेरे मौला, क़यामत के दिन तो बड़े बड़े लोग तेरी बारगाह में होंगे, हमारे ऐसे गरीबों को पता नहीं कहाँ ठिकाना मिलेगा। ऐ मेरे मौला, तू हमारा पर्दा रखना, तू हमें अपनी रहमत के साए में जगह देना। आज हम तेरे सामने फरियाद करते हैं, हमारी फरियाद को सुन ले, हमें मुआफ़ फरमा दे। ऐ हमारे आका, हमारी औरतें भी हकीर हैं, हमारे मर्द भी हकीर हैं। ये औरतें अम्मा आयशा रजी अल्लाह अन्हा के सामने कैसे खड़ी हो सकेंगी? फातिमा रजी अल्लाह अन्हा, खदीजा रजी अल्लाह अन्हा के सामने कैसे खड़ी हो सकेंगी? राबिया बसरी के सामने कैसे खड़ी हो सकेंगी? मेरे मौला, हमारे मर्द अब्दुल कादिर जिलानी, जुनैद बगदादी के आगे कैसे खड़े हो सकेंगे? हम तो बड़े जलील हकीर लोग हैं और छुपने की जगह नहीं है कि दाएं बाएं गुजर जाएं। मेरे मालिक, तेरा भी सामना है, तेरे हबीब का भी सामना है, ये सामना कैसे कर पाएंगे? ऐ करीम आका, तो हमें मुआफ़ फरमा दे। न तुझे याद रखा, न तेरे महबूब को याद रखा, तेरे महबूब के आंसुओं को भी भुला दिया। मदीने की फजाएं गवाह हैं कि तेरा नबी रो रो कर तड़प जाता था और उनकी जबान पे उम्मत उम्मत का दर्द भरा नोहा रहता था। फिर जिब्रील आते थे, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप क्यों रो रहे हैं? फिर तेरे नबी फरमाते थे, ऐ जिब्रील, उम्मत का गम रुला रहा है। मेरे मौला, हमने ऐसे अजीम नबी के एहसानात को भुलाकर जुर्म किया, हम एहसान फरामोश का क्या होगा? ऐ मौला,
تو ہمارے اس جرم کو معاف فرما دے، اپنے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اتباع نصیب فرما دے۔ آج ہم تیرے سامنے سوال کر رہے ہیں، تو ہمارے اوپر کرم فرما، ہماری غلطیوں کو معاف فرما دے۔ میرے مالک، تیرے نبی کی بات ہم تک پہنچی ہے کہ قیامت کے دن جہنم آ کر چیخ مارے گی تو بڑے بڑے نبی بھی کہیں گے نفسی نفسی، ابراہیم بھی کہیں گے نفسی نفسی، اور موسیٰ کلیم اور عیسیٰ اور نوح بھی کہیں گے نفسی نفسی، یعقوب یوسف بھی کہیں گے، سلیمان داؤد زکریا یحییٰ بھی کہیں گے نفسی نفسی۔ لیکن یا میرے مولا، ایک ہی ہستی ہوگی جو کہیں گے یا ربی امتی امتی، اور وہ ہمارے نبی ہوں گے۔ اے میرے مولا، انہوں نے ہمیں محشر میں بھی نہ بھلایا، جہاں ماں یاد نہیں کرے گی، جہاں اولاد یاد نہیں کرے گی، جب بیوی یاد نہیں کرے گی، جب خاوند یاد نہیں کرے گا۔ اے میرے مالک، وہ اس وقت بھی کہیں گے یا ربی امتی امتی، اور یہ ہمارے نبی علیہ السلام ہوں گے۔ یا اللہ، ہم نے تمہیں تمہارے حبیب کو بھلا دیا، یا اللہ ہمیں معاف فرما دے۔ آج تیرے سامنے ہم اپنی جھولی پھیلائے ہوئے ہیں، تو ہماری جھولی کو خالی نہ لوٹانا، تو اپنے فضل سے ہماری بخشش فرما دے۔ ہم نے تیرے محبوب کے حق میں کوتاہی کی، ہمیں معاف کر دے۔ ہم نے تیرے حق میں کوتاہی کی، ہمیں معاف کر دے۔ ہمیں اپنا بنا لے اور تو ہمارا بن جا، اپنے محبوب کی ساری امت سے راضی ہو جا۔ یا اللہ، ہمیں سنبھال، ہماری نسلوں کو سنبھال لے، ہمیں صراط مستقیم پر چلا۔ اے اللہ، ہم انسانوں کی آپس میں محبتیں پیدا فرما، الفتیں پیدا فرما، ہمیں فرقہ واریت سے بچا، ہمیں آپس میں نفرت و تعصب سے بچا۔ اے اللہ، جو ہماری سرزمین پر زہر گھلا ہے فرقہ واریت کا، اس سے ہم سب کو بچا اور ہمیں ایک سچا مسلمان بنا۔ یا اللہ، ہم سب پر رحمت فرما، رحمت فرما، کرم فرما۔ ہماری مسجدوں کو آباد فرما، ہمارے مدارس کو آباد فرما، ہماری نسل میں قرآن کو زندہ فرما، حدیثوں کو زندہ فرما، آپس میں الفتیں محبتیں پیدا فرما۔ اے اللہ، جو ایمان پہ زمین میں دفن ہو رہے ہیں، ان کے لیے جنت کے فیصلے فرما دے۔ جہاں جہاں کوئی حق سچ میں مارے جا رہے ہیں، ان کے لیے بھی جنت کے فیصلے عطا فرما۔ میرے مالک، ہمیں ایمان کی دولت سے مالا مال فرما۔ اے کریم مولا، یہ مبارک ساعتیں ہیں، تو اس کی برکت سے ہماری دعا کو قبول فرما۔ اے میرے مولا، جب محشر کے میدان میں تیری جہنم چیخ مارے اور تو فرمائے مجرموں الگ ہو جاؤ، تو ہمیں مجرموں میں کھڑا ہونے سے بچانا۔ اے میرے آقا، ہم مانتے ہیں کہ ہم مجرم ہیں، ہم ہتھکڑیوں کے لگنے کے حقدار ہیں، لیکن اے میرے مالک، اے میرے اللہ، ہم تیرا عدل نہیں چاہتے، تیری رحمت چاہتے ہیں۔ میرے مولا، اگر تو نے انصاف کیا تو پھر ہم مارے گئے، پھر ہم برباد ہو گئے۔ میرے مالک، ہمارے ہاتھ میں کچھ بھی نہیں، کوئی عمل ہمارے پلے نہیں، گناہوں کے ڈھیر ہیں اور نیکیاں بھی گناہ نما ہیں، ہماری نیت خراب ہے۔ میرے مالک، میرے آقا، تیری بارگاہ میں پیش کرنے کے لیے ہمارے پاس کچھ بھی نہیں، ہاتھ خالی ہیں، کچھ بھی نہیں ہے، تیری عزت کی قسم کچھ بھی نہیں ہے، صرف توحید ہے میرے آقا، تیرے نبی کی رسالت ہے، اور ہماری آخری امید تیرے نبی کے آنسو اور ان کی شفاعت پہ ہے۔ ہمیں بخش دے میرے مولا، ہم اپنی نیکیوں پہ بخشے جائیں گے ایسا نہیں ہے، ہمیں تو تیرا آسرا ہے، تیرے نبی کی شفاعت کا آسرا ہے۔ میرے مالک، ہم وہ فقیر ہیں جو بازار میں سودا تو لینے آئیں گے، پر جیب خالی ہے، ہاتھ خالی ہیں، کوئی شے نہیں۔ میرے مالک، ایک تیرا ہی دربار ہے جہاں خالی ہاتھ بھی رنگ دیے جاتے ہیں، بازار والے تو پیسے مانگتے ہیں۔ میرے اللہ، ایک تیرا ہی دربار ہے جہاں ہم فقیروں کو بھی سب کچھ ملتا ہے۔ ہم خالی ہاتھ آئیں گے قیامت کے دن، ایک تیری رحمت کی آس ہے، ایک تیرے حبیب کی شفاعت کی آس ہے، ہمارے پاس کچھ بھی نہیں ہے۔ اے کریم مولا، تو ہمیں اپنی جوار رحمت میں جگہ عطا فرمانا۔ اے مولا، ہمیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شفاعت سے محروم نہ فرمانا۔ اے میرے آقا، آج ہم تجھ سے سوال کرتے ہیں کہ ہمیں عرش کا سایہ دے دے اور اپنے حبیب کے حوض کا پانی عطا فرما۔ یا اللہ پاک، ہم سے اس جہاں میں بھی راضی ہو جا اور اگلے جہاں میں بھی راضی ہو جا۔ ہمارے بیماروں کو صحت عطا فرما، شفا عطا فرما۔ جو یہاں تنگ دست ہیں ان کی تنگ دستی دور فرما، اور جو یہاں لڑے ہیں ان کی آپس میں صلح کروا دے، جو روٹھے ہیں ان کو آپس میں منا دے، گھروں میں رحمتیں برکتیں اتار دے، آپس میں الفتیں محبتیں قائم فرما دے، دنیا کی ہر خیر عطا فرما، ہر شر سے بچا، ہر شر سے بچا۔
آخرت کی ہر خیر عطا فرما، ہماری نسلوں کو ایمان پہ پختہ بنا دے، نیک اور اچھی صفات عطا فرما، ہمارے اس ملک پر رحمت فرما۔ اے اللہ ہماری اس دعا کو قبول و منظور فرما، جو بھی اس دعا کو سن رہا ہے ان کے دلوں کو روشن کر دے، ہمارے دلوں کو روشن کر دے۔ میرے مالک ہمیں تو دعا مانگنے کا سلیقہ بھی نہیں آتا، ہم پہ اپنی رحمت فرما دے، رحمت فرما دے، رحمت فرما دے، آمین یا رب العالمین۔ اسلامک ٹیچر کے پیارے بھائی اور بہنوں، اگر آپ کے دل میں بھی یہی دعا ہے تو کمنٹس میں ایک بار آمین ضرور لکھیں اور ویڈیو کو شیئر بھی کریں۔ جزاک اللہ۔ پیارے دوستو، ہم امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری یہ دعا ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو یہ دعا پسند آئی ہے تو آپ سے گزارش ہے کہ ہمارے چینل اسلامک ٹیچر کو ضرور سبسکرائب کر لیں اور ساتھ ہی لگے بیل کے بٹن کو بھی پریس کر لیں تاکہ آپ کے پاس ہماری آنے والی مزید روحانی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن بر وقت ملتا رہے۔ سبسکرائب کے ساتھ ساتھ ہماری ویڈیوز کو لائک بھی کریں اور اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹس میں ضرور کریں۔ کمنٹس میں آپ اپنے سوالات بھی ہم تک پہنچا سکتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، آپ کی تمام دعائیں قبول فرمائے، آمین۔